قواعد و ضوابط کے حساب سے آپ سب کو پتہ ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت، کہ ہر جاندار چیز نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. اور سو حوالے سے ہماری کمیٹی نے تدفین کمیٹی کے لیے کچھ مدرجات اصول رکھے ہیں تاکہ آپ سب کو شیئر کر سکوں، آپ کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکوں. نمبر ایک، تدفین کمیٹی کے لیے فیس سنگل ممبر 800 کرون، فیملی کی فیس 1200 کرون ہے. فیس کی ادائیگی ممبر اپنی سہولت کے مطابق 2 قسط میں بھی ادا کر سکتا ہے، وہ فیس ناقابل واپسی ہوگی. کمیٹی کے فنڈ سے صرف ان افراد کی معاونت کی جائے گی جو اس کے ممبر ہیں اور ممبرشپ فیس باقاعدگی سے ادا کرتے ہیں. ممبرشپ فیس نہ ادا کرنے کی صورت میں ممبرشپ منسوخ تصور کی جائے گی. 3، کسی ممبر یا اس کے اہل خانہ میں کسی کی خدا نخواستہ وفات کی صورت میں ان کی تدفین کے انتظامات وہ ورثہ کی مرضی کے مطابق کی جائیں گے، یعنی کہاں دفن کرنا اس کا فیصلہ ورثہ کریں گے. پی کے آئی ایف صرف ان میں معاونت کرے گی. اگر کسی ممبر کی وفات پاکستان میں ہوتی ہے تو امدادی رقم ورثہ کو دی جائے گی. کمیٹی تدفین کی مد میں 40,000 کرون کی ٹوٹل ادائیگی کرے گی. یہ رقم ہر ممبر کے لیے فیس